الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین، الجزیرہ نیوز میں خوش آمدید، اور میں ہوں ایمان فاطمہ. نظر ڈالتے ہیں آج کے علاقائی اور انٹرنیشنل خبروں پر. رحیم یار خان، این آر ایس پی ادارے میں بڑے پیمانے پر کرپشن کا انکشاف. فیک انٹریاں ڈال کر حکومت پاکستان کو کروڑوں روپے کا چونا لگا دیا گیا. متاثرین نے اثاثے کی خود برد کے خلاف احتجاج اور شدید نعرے بازی کی. الجزیرہ نیوز نے کیا بے نقاب. مزید تفصیلات بتا رہے ہیں ہمارے نمائندہ شیخ عثمان. الجزیرہ نیوز کے ساتھ میں ہوں شیخ عثمان. ناظرین، اس وقت میں موجود ہوں رحیم یار خان کے نواحی علاقہ بدلی شریف، جہاں این آر ایس پی ادارے والوں نے غریب گھرانوں کو پیروں پر کھڑا کرنے کے لیے معاشی پروگرام میں لاکھوں کروڑوں روپے کا جو کرپشن کا جو ہے وہ انکشاف جو ہے وہ سامنے آیا ہے. کس طرح جو ہے وہ فیک انٹریاں ڈال کر حکومت پاکستان کو لاکھوں کروڑوں روپے کا جو ہے وہ چونا لگایا گیا ہے. تو مزید اسی حوالے سے یہاں پر متاثرہ خاندان جو ہے وہ ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے بات کرنے کی کوشش کریں گے. یہ آپ کو ٹریننگ جو ہے وہ کس جگہ پہ دی گئی؟ بدلی شہر. کس کے ساتھ؟ اور عید گاہ سے بدلی شہر کے نام اسے ٹریننگ سلیم صاحب وہ پڑھائی کس چیز کی تھی؟ وہ بکریاں کی تھی. پڑھائی کے بعد جو ہے ہم نے سال کے بعد ہم سن دو ہزار تیئیس میں گزرے ہیں آپ کو بکریاں ملیں گی. ایک بار یہ ہم نے کہا ختم ہو گیا ہے، دوسری بار بتایا، دوسری بار گئے ہمارے فارم بنائے اور پہلا بنا کر ہم کہنے لگا اٹھانوے تریانوے والے کو جو ہے نا مال نہیں ملے گا، یہ ایشو کرائیں گے پھر دوبارہ بلائیں گے. نہیں ہمیں اتنا مال دیا ہے پھر بلائیں گے. یہ آپ کتنے سال ہو گئے جیت گئے اس کو؟ اس کو بھائی ہو گئے دو سال. دو سال جیت چکے ہیں جی. آپ کو کچھ نہیں ملا؟ کچھ نہیں ملا. اچھا یہ انٹری آپ کے نام کی تھی یا کسی اور کے نام؟ میرے نام کی تھی، عثمان نام تھا میرا. عثمان اپیل ہے جو جرا چیز میں سچ ملی ہوا ہے اس کے نال کاروائی تھی انہوں سچ کو جرا حق کے اور سچ ملی اس کے خلاف کاروائی ہونی چاہیے. اسی کے خلاف کاروائی ہونی چاہیے. ادھر آیا کون تھا جو آپ کے کیا نام تھا اس کا؟ اس کا سلیم تھا نام. سلیم نام تھا جی. سلیم تھا سلیم تھا پہلا شہر اس نے بنا دیا ہے پہلے جو اس نے دیا ہے سارا. ٹھیک ہے. اس کے علاوہ کوئی ادھر میڈم آئی تھی؟ میڈم پہلے آئی تھی ادھر نام لگ گئی تھی ٹرین اتری تھی تھی اصل بدل عید گاہ. جی ناظرین، جیسا کہ آپ نے یہ متاثرہ خاندان کی بات سنی، ان کا یہی کہنا ہے کہ یہاں پہ دو سال قبل پہلے این آر ایس پی والوں نے آ کے یہاں پہ ان کو جو ہے وہ ٹریننگ بھی دی ہے، اور اس کے بعد بھی ان کو جو ہے وہ اثاثہ ان کا یعنی کہ چار بکریاں جو ان کے نام پہ جو ہے وہ فیک انٹریاں ڈال کر جو ہے وہ ان کو جو ہے وہ نہیں دی گئی. تو ان کی انٹری کا جو نمبر ہے ایل آئی پی 4093 جو ہے یہ ان کا ایل آئی پی نمبر ہے. تو انہوں نے یہ اپیل کی ہے کہ جو این آر ایس پی والے اداروں والوں نے جو
ان کا جو ہے وہ اثاثہ خالی ہے اور ان کے خلاف جو ہے وہ کاروائی کی جائے اور جو ہے ان کا جو ہے وہ اثاثہ جو ہے وہ ان کو جو ہے وہ دیا جائے۔ انہوں نے یہ وزیر اعلیٰ پنجاب سے یہ مطالبہ کیا ہے کہ ان کا جو ہے وہ اثاثہ جو ہے ان کو جو ہے وہ دیا جائے اور ان افسران کے خلاف جو ہے وہ فوری جو ہے وہ کاروائی کی جائے۔ ان خبروں اور اپڈیٹس کے لیے وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ www.aljazeeranews.tv۔